جاتے ہیں۔ آج میں گزارش کروں گا تشریف لے آئیں، پہلے اپنی نظامت کریں، پھر اپنے آپ کو پکاریں، پھر اپنا کلام پیش کریں۔ جناب عرشی واسطی صاحب، نعرہ حیدری، بغیر کسی تمہید کے میں ایک تازہ ترین چار مصرے حاضر کر دوں۔ عرض کرتا ہوں کہ ایک ذرا بلند ترین نعرہ سلوات ہے، اللہم صل علی محمد، خاص توجہ کا طالب ہوں، بالکل تازہ ترین چار مصرے۔ عرض کرتا ہوں کہ پیشانی کا بل، تیغ روانی کی خبر دے۔ ڈاکٹر صاحب یہ اتنے خراب ہو جائیں گے، دوسرا مصرع سنجھیے۔ پیشانی کا بل، تیغ روانی کی خبر دے، پیشانی کا بل، تیغ روانی کی خبر دے۔ آنکھوں کا غضب، شولہ بیانی کی خبر دے۔ پیشانی کا بل، تیسرا چوتھا مصرع خاص توجہ کا طالب ہو جہاں جہاں میری آواز خبر دے، کہ پیشانی کا بل، تیغ روانی کی خبر دے۔ آنکھوں کا غضب، شولہ بیانی کی خبر دے۔ ہے کرب و بلا مصرعِ اولا کا سلیقہ، اے غیب ذرا مصرعِ ثانی کی خبر دے۔ ہے کرب و بلا مصرعِ، ہے کرب و بلا مصرعِ اولا کا سلیقہ، اے غیب ذرا مصرعِ ثانی کی خبر دے۔ اے غیب ذرا مصرعِ ثانی کی خبر دے۔ حضرات، میں ایک مطلب اور دو تین شعر غازی عباس کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے کہ شاہ خیمے میں ہے، پہرا میرے عباس کا ہے۔ شاہ خیمے میں ہے، پہرا میرے عباس کا ہے۔ کشیش بھائی مطلب دیکھیے گا، شاہ خیمے میں ہے، پہرا میرے عباس کا ہے، یعنی قرآن کو بھروسہ میرے عباس کا ہے۔ شاہ خیمے میں ہے، پہرا میرے عباس کا ہے، یعنی قرآن کو بھروسہ۔ یہ شعر میرا ضرور ہے، لیکن میں تمام مومنین کی جانب سے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے۔ اگر کسی قابل ہو تو آپ کی دعائیں شامل حال ہو جائیں، میرے حق میں بہتر ہوگا۔ عرض کرتا ہوں کہ شاہ خیمے میں ہے، پہرا میرے عباس کا ہے، یعنی قرآن کو بھروسہ میرے عباس کا ہے۔ راہ پر حق کی چلو گے تو یہ کہہ سکتے ہو، راہ پر حق کی چلو گے تو یہ کہہ سکتے ہو، میں مسافر ہوں یہ رستہ میرے عباس کا ہے۔ راہ پر حق کی چلو گے تو یہ کہہ سکتے ہو، راہ پر حق کی چلو گے تو یہ کہہ سکتے ہو، میں مسافر ہوں یہ رستہ میرے عباس کا ہے۔ اہل علم، شعراء اکرام، دانشور حضرات کے درمیان میں ایک شعر اس سلسلے کا پیش کر رہا ہوں، شاید کوئی نئی بات ہو، سماعت فرمائیں گے۔ کہ میں مسافر ہوں یہ رستہ میرے عباس کا ہے، کہ نفس کا وزن بڑھا دینے سے دب جاتی ہے پیاس، نفس کا وزن بڑھا دینے سے دب جاتی ہے پیاس، نفس کا وزن بڑھا دینے سے دب جاتی ہے پیاس۔ آزمایا ہوا نسخہ میرے عباس کا ہے، آزمایا نفس کا وزن یہ پیاس، نفس کا وزن بڑھا دینے سے دب جاتی ہے پیاس، آزمایا ہوا نسخہ میرے عباس کا ہے۔ شعر سنیے گا، جہاں جہاں حضرات تشریف فرما ہے، کہ اے محمد کے چچا دیکھو محمد کی شبیہ، اے محمد کے چچا دیکھو محمد کی شبیہ، تم بھی کہہ دو گے بھتیجا میرے عباس کا ہے۔ اے محمد کے چچا دیکھو محمد کی شبیہ، تم بھی کہہ دو گے بھتیجا میرے عباس کا ہے، تم بھی کہہ دو گے بھتیجا میرے عباس کا ہے۔
تم بھی کہہ دو گے بھتیجا میرے عباس کا ہے. شعر سنیے گا جزان گرامی کہ کربلا ملکیت شاہ شہیداں ہے مگر, کربلا ملکیت شاہ شہیداں ہے مگر اس پہ حق سب سے زیادہ میرے عباس کا ہے. کربلا ملکیت شاہ شہیداں ہے مگر اس پہ حق سب سے زیادہ میرے عباس کا ہے. کربلا ملکیت شاہ شہیداں ہے مگر اس پہ حق سب سے زیادہ میرے عباس کا ہے. اس پہ حق سب سے زیادہ میرے عباس کا ہے. حضرات مجھے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ دراصل افراتفری کی نظر ہو رہے ہیں شعر, لیکن میں چاہتا یہ ہوں کہ مقطع رائے گا نہ چلا جائے. میں محسوس کر رہا ہوں کہ میں نے شعر پڑھے لیکن کچھ یہ سارے شعر افراتفری کی نظر ہو گئے, لیکن میں مقطع رائے گا نہیں ہونے دینا چاہتا, اس لیے خصوصی توجہ کا طالب ہوں قمر بھائی سے لے کر کے اور آخری سب تک جتنے حضرات بیٹھے ہیں. عرض کرتا ہوں کہ کربلا ملکیت شاہ شہیداں ہے مگر اس پہ حق سب سے زیادہ میرے عباس کا ہے. میں نے عرشی جو لکھا صبر و تحمل پہ کلام, میں نے عرشی جو لکھا صبر و تحمل پہ کلام, شاہ بولے یہ قصیدہ میرے عباس کا ہے. میں نے عرشی جو لکھا صبر و تحمل پہ کلام, میں نے عرشی جو لکھا صبر و تحمل پہ کلام, شاہ بولے یہ قصیدہ میرے عباس کا ہے. شاہ بولے یہ قصیدہ میرے عباس کا ہے. حضرات یہ ہمارے کشش بھائی ہیں, ان کے صاحبزادے بیٹھے ہوئے ہیں, اور میں ان کی فرمائش ان کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے میں کچھ شعر پیش کر رہا ہوں. اگر آپ لوگوں نے سنا, حالانکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ میں یہاں پڑھتا ہوں, اگر آپ لوگوں نے سنا بھی ہے تو بھی, اور نہیں سنا ہے تب بھی, ذرا سا نئے شعر سمجھ کے سن لیجئے گا تو میرے حق میں بہتر ہوگا. عرض کرتا ہوں کہ جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی, جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی, فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی, جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی, فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی. میں شیر پیش کر رہا ہوں تمام حضرات کی نظر کر رہا ہوں, انشاءاللہ وہ سب بول اٹھیں گے جو لوگ ابھی تک خاموش ہیں. جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی, فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی, اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال, حر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی. اس قدر شبیر دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرے حیدری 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 بابا دے بلند نعرے زالاباد. جب کتابیں بہت بہت شکریہ حضرات, جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی, فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی. ایک شعر اور نازک سا پیش کر رہا ہوں, خدا کرے میں پہنچا لے جاؤں. کہ فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی, اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال, حر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی. کہ جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید, جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید, اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی. جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید, اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی, اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی. حضرات ایک شعر اور اس کا نازک سا پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں گے جہاں جہاں حضرات ہیں. اگر کوئی نیا رخ ہو تو آپ کی دعائیں میرے شامل حال ہو جائیں تو میرے حق میں بہتر ہے. عرض کرتا ہوں میں کہ جس خلافت کی کڑی پر ناز کرتا تھا یزید,
اب وہی ٹوٹی ہوئی زنجیر لکھی جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب سنیے گا شعر کہ بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، بے زبانی میں، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی۔ بے زبانی میں، بے زبانی میں، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، آج نوازش، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، آج تاریخ، شکریہ ممنون، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی۔ ایک شعر اور دیکھ لیجیے گا، یہ اصل میں حالانکہ میری عادت نہیں ہے کہ میں اس قسم کی کوئی پبلسٹی کروں، لیکن بدرجہ مجبوری مجھے آپ سے کہنا پڑ رہا ہے۔ یہ مصرع تھا واشنگٹن کا، تو اس کے اوپر میں نے تضمین لگانے کی کوشش کی ہے، کس حد تک کامیاب ہوں وہاں جو ہوگا وہ میں جانتا ہوں، یہاں جو ہوگا وہ آپ کے نگاہ کے سامنے رہے گا۔ عرض کرتا ہوں کہ یہ امریکہ میں جا کے میڈ ان انڈیا سامان خریدتے ہیں، امپورٹڈ کلام سماعت فرمائیں گے۔ آخری دو شعر عرض کرتا ہوں کہ جب کتابیں شبر و شبیر لکھی جائے گی، فاطمہ کے شیر کی تاثیر لکھی جائے گی، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، بھر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی۔ بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، فیض بھائی شیر سنو، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، آج تاریخ شکست سے تیر لکھی جائے گی۔ توجہ کا طالب ہوں، عرض کرتا ہوں کہ روشنائی کا یہاں مفہوم ہوگا آشکار، روشنائی کا یہاں مفہوم ہوگا آشکار، روشنی سے مدحت شبیر لکھی جائے گی، روشنائی کا یہاں مفہوم ہوگا آشکار، روشنائی کا یہاں مفہوم ہوگا آشکار، روشنی سے مدحت شبیر لکھی جائے گی۔ آخری شعر، اس کے بعد اجازت، عرض کرتا ہوں خاص توجہ کا طالب ہوں، میں آخری شعر اپنی منقبت کا پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے جہاں جہاں میری آواز پہنچ رہی ہے، کہ اس قدر شبیر کا اللہ رکھے گا خیال، پھر تیری دو مرتبہ تقدیر لکھی جائے گی۔ آخری شعر خاص توجہ کا طالب ہوں کہ جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، ساری کھیتی نعمتیں بے شیر لکھی جائے گی، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، جب زمین رازق کو، شکریہ بھائی، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، ساری کھیتی نعمتیں بے شیر لکھی جائے گی۔ جب زمین رازق کو دے گی، جب زمین، بے زبانی میں علی اصغر نے سرور سے کہا، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی، آج تاریخ شکست تیر لکھی جائے گی، جب زمین رازق کو دے گی دانے دانے کا حساب، ساری کھیتی نعمتیں بے شیر لکھی جائے گی۔ شکریہ۔